أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سوال ہم بات کریں گے صرف تین سوٹ ہوں گے تین کے تین ڈیفرنٹ ہوں گے میں دوبارہ کرتا چلوں صرف تین سوٹ ہوں گے اور تین کے تین ہی ڈیفرنٹ کوالٹی کہہ لیں اس کے ہوں گے سب سے پہلے دکھا دیتے ہیں لیلن کا نیک امبرائڈڈ والا ایک عرض یہ بھی کرتا چلو یہ پیکنگ میں نہیں ہے اور وہی پرائس آپ کو لیس کر دی جائے گی آپ کو پتا ہوگا ہم نے جتنا بھی سیزن میں یہ مال سیل کیا ہے 1400 روپے میں غالباً سیل کیا تھا اب بغیر پیکنگ کے ہے 1350 میں یہ والا سوٹ ہوگا کوالٹی آلموسٹ 68-68 ہے لی ہم نے یہی تھی نیک امبرائڈڈ ہو گیا اس کی اگر کڑھائی قریب سے بھی حمزہ بھائی دکھائیں تو آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے گا کوالٹی وائز کیا ہے اس کو کچھ لوگ 9mm بولتے ہیں یہ جو آپ کو مرر نظر آ رہا ہوگا بیسیکلی یہ شیشہ ہوتا نہیں ہے یہ بھی اسی میں ہو گیا مطلب کام تو اچھا ہے اس میں کوئی شک نہیں امبرائڈڈ کی نفاست کڑھائی کی نفاست بہترین ہے یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی ساتھ اس کے سلیو آ جائیں گے سوٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 7.6 میٹر ہوگی دوبارہ عرض کرتا چلوں سوٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 7.6 یا 7.75 میٹر ہوگی ریپلیکا جو ہوتا ہے وہ روٹین وائز 7.25 میٹر ہوتا ہے مطلب یہ کہ 7.25 میٹر ہوتا ہے دوپٹہ بھی فنش اس کی جو مجھے فیل ہوئی ہے اس سے زیادہ اچھی لگ رہی ہے اس کی ایک ریزن یہ بھی ہوتی ہے جب یہ امبرائڈڈ پہ جاتا ہے نا تو اس کے کچھ فنش میں فرق آ جاتا ہے تو یہ بالکل نیو ہے نیو سے مراد یہ ہے کہ یہ فرسٹ ٹائم ہاتھ میں آیا ہے جس وجہ سے اس کی فیل زیادہ بہتر شو ہو رہی ہے جس کی وجہ سے اس کی فیل زیادہ اچھی لگ رہی ہے انارکلی بائی بن نصار اس کے اوپر مینشن ہو گیا یہ مال بھی الحمدللہ اپنا ہی بنوایا تھا ٹروزر بھی لیلن کا ہی ہو گیا اور آلموسٹ کوالٹی 68-68 ہی ہو گئی لی ویسے وہی تھی 1350 کا یہ سوٹ ہو گیا اس کے بعد بات کریں گے پشمینہ شال والا اسی کوالٹی میں ہم نے نیک امبرائڈڈ بھی کروایا تھا جو 1550 میں تھا آپ لوگوں نے کافی لائک کیا تھا اس کے بعد ہم نے یہ والا والیوم لانچ کیا تھا 10 کا والیوم تھا اب یہ والا بھی صرف 8 سوٹ ہو گیا اس کی کوالٹی ہے یہ بھی لیلن لیکن اس سے بھی بہت بہترین ہے تقریباً یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ والی ہے نا 100% تو یہ ہے جو 68-70% کہہ سکتے ہیں کیونکہ بلکہ اس سے بھی زیادہ کیا ڈفرینس ہو گیا وجہ کیا تھی اس کی پہلے بھی عرض کی گئی تھی فیل بھی ایسے جیسے یہ کیمرک ٹائپ ہے لیکن یہ کیمرک نہیں ہے اوپن کناری فیبرک ہو گیا لیلن ہی ہو گی نیک اس کا پرنٹڈ ہو گیا سوری یہ والا اس کا نیک آ جائے گا مطلب فرنٹ سائڈ شرٹ کی اس کے ساتھ سلیو ہوں گے کوالٹی دوبارہ کرتا چلوں بہترین کوالٹی ہے ویسے یہ لیلن ہی لیکن پریمیم کوالٹی کہہ سکتے ہیں زیادہ تر برانڈ اسی کو ہی یوز کرتے ہیں اور یہ بازار میں بہت کم ملتا ہے ہمیں بھی اس دفعہ جو سرچ کی تھی مطلب لینا تھا بازار سے لیٹ بھی اسی وجہ سے ہوئے تھے کہ یہ والی کوالٹی نہیں مل رہی تھی اگر آج بھی ہے نا لیلن کا ریٹ 68-68 کا اچھی کوالٹی کا تقریباً 75 روپے میٹر را فیبرک کی بات کر رہا ہوں تو اس کا آج بھی تقریباً 100+ ہو گیا کوالٹی اچھی ہوتی ہے اگر اتنا ڈفرنس پرائس میں ہے تو اس کا مطلب ہے اتنا ہی مطلب یہ کہ وہ 75 یا 70 ہوگی تو یہ 100 کوالٹی ہوگی اس کے ساتھ اضافہ کیا ہے یہ پشمینہ شال ہے یہ بھی ایکسپینسو ہوتی ہے یہ والی شال اس را فیبرک سے شرٹ کے را فیبرک سے بھی ایکسپینسو ہے یہ بازاری پشمینہ نہیں اس کو بولیں گے جو آپ لوگوں کو ریپلیکا کے ساتھ ملتی تھی بیسیکلی وہ پشمینہ شال نہیں ہوتی وہ 2020 فیبرک ہوتا موٹا تھا کہ اس کی ہوتی ہے یہ جس کے ساتھ ٹروزر ہو گیا اس کی میجرمنٹ بھی آلموسٹ 7.7 میٹر ہوگی مطلب یہ جو پہلے دکھایا تھا اس سے زیادہ اس کی میجرمنٹ ہوگی آلموسٹ احتیاطاً پھر بھی یہی بولیں گے کہ 7.5 میٹر ہے لیکن اس سے زیادہ ہے اس کی پرائس 1400 رکھی تھی 1400 اس کی نہیں سوری اس کی میں بات کر رہا ہوں
ये 1400 थी, 1400 ही रहेगी। पहले वाला 1350 और ये 1400, तो ये बन जाएगा 2750। अब बात करेंगे खद्दर की। इस साल हमने यही माल ज्यादा सेल किया है। तीनों जो सूट दिखाए डिफरेंट कलर थे, डिफरेंट डिजाइन है। ये डिजाइन भी खूबसूरत है, रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है, क्वालिटी भी आउट क्लास है, इंशाल्लाह आपको पसंद भी आएगा। ये सिर्फ 1600 रुपए में होगा। इस तरह ये एक सेट तीन सूट होंगे, तीन की तीन ही क्वालिटी डिफरेंट होंगी, तो ये बन जाएगा जी 4350 में। 250 ऑल ओवर पाकिस्तान कुरियर चार्जेस आ जाएंगे। इस तरह ये एक सेट बन जाएगा 4600 रुपए में। अगर आप दो सेट मंगवाएंगे तो इसका भी सेम यही नहीं बिलवाएंगे, हम डिफरेंट बिलवा देंगे। इसी तरह ये जो प्रिंटर दिखाया है ये भी कोई और डिजाइन बिलवा देंगे, और ये जो कढ़ाई वाला दिखाया था ये भी डिफरेंट बिलवा देंगे। इसका डिजाइन में भी इस तरह आपको ठीक फील ना हो रहा हो या ना समझ आए, ये तस्वीर से हम दिखा देते हैं आपको। डिजाइन बेहतरीन है, क्वालिटी नो डाउट प्रीमियम तरीन है, और इस सूट की मेजरमेंट भी ऑलमोस्ट हम 7.5 मीटर ही बोलेंगे। ट्राउजर तो सबके साथ 2.5 मीटर होते हैं, शर्ट में समटाइम कुछ ज्यादा या कम कर देते हैं, या दुपट्टे में भी। ट्राउजर जितना भी हम अपना माल बनवाते हैं उसके साथ तो 2.5 मीटर हो जाए। ये वैसे ब्रांड का था, एयर जेट पे ये माल है, इन्होंने भी 2.5 मीटर ही ट्राउजर लगवाया हुआ है। ये तो इसकी शर्ट दिखा दी है। दोबारा अर्ज करते चले, जो सबसे पहले सूट दिखाया था नेक एम्ब्रॉयडर्ड वाला 1350 में होगा, और ये जो उसके बाद दिखाया था पश्मीना शाल वाला वो 1400 रुपए में होगा, और ये वाला खद्दर का सूट 1600 रुपए में होगा। इस तरह ये तीन सूट बन जाएंगे 4350 में। 250 ऑल ओवर पाकिस्तान कुरियर चार्जेस आएंगे, तो ये एक सेट बन जाएगा 4600 रुपए में। उम्मीद है वीडियो की समझ आ गई होगी। कोई भी बात पूछनी हो कमेंट कर दिया करें, इंशाल्लाह आपको रिस्पांस मिल जाएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।